بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستان عزیز امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے آج کی ویڈیو تھوڑی مختصر سی ہے مگر بڑی اچھی ویڈیو ہے آپ لوگوں کے لیے کیونکہ بہت دن ہو گئے تھے آپ لوگوں کے لیے میں کچھ زائرین کے حساب سے زیارت سروسز نہیں لایا تھا تو میں نے کہا آج کچھ نئی چیز انٹروڈیوس کرا دوں جس سے آپ لوگوں کی دعاؤں کا طلبگار رہوں گا ہمیشہ جیسے دعائیں ملتی رہتی ہیں تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا آج ایک بڑی منفرد زیارت سے ریلیٹڈ میں آپ لوگوں کے لیے بہترین چیز لے کے آیا ہوں بہترین نیوز لے کے آیا ہوں اور آپ جب یہ ساری چیزیں سنیں گے تو آپ مجھے بے شک دعا دیں گے آپ کے سفر عشق کو یہ سروس یہ زیارت سروس بہترین بنائے گی اور نہ صرف اس سروس سے آپ لوگ کربلا کا سفر کر سکیں گے بلکہ مشہد یعنی ایران کا پورا سفر کر سکیں گے اور سعودی عرب مکہ مدینہ کی تمام زیارات کر سکیں گے نہ صرف یہ کہ پاکستان کے اندر جتنی بھی زیارات ہیں وہ سب کر سکیں گے مختصر یہ کہ اس سروس میں ابھی مزید زیارات ایڈ ہونے والی ہیں مگر ان زیارات کو آپ بہت ہی اب آسانی سے بغیر کسی قافلے سالار بغیر کسی سروس کے اب فار فری کر سکیں گے کیسے کر سکیں گے ابھی آپ کو ویڈیو میں بتاتا ہوں ساتھ ساتھ یہ بھی سنتے چلیں کہ ویڈیو میں آج ہم اپنے ایک جو فری زائر پروگرام ہے اس کی کچھ اپڈیٹس دیں گے جو ہمارا کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے الحمدللہ اور پھر ظاہر ہے آج سنڈے ہے تو آپ کو ایک فری کوائن ونر بھی آج اناؤنس کرنا ہے ہمیں آپ لوگوں کے لیے تو دیکھتے ہیں وہ ونر آج کون ہے تو سب سے پہلے شروع کرتے ہیں کہ یہ جو سروس میں بتانے والا ہوں اس کا کیا مقصد ہے تو سب سے پہلے تو جیسا کہ میں نے کہا اس سروس کی انٹروڈکشن کے بعد جب آپ یہ سروس دیکھیں گے کہ آپ کو کسی قسم کے سالار یا گروپ کی ضرورت نہیں پڑے گی نہ صرف یہ کہ جو حضرات پرابلم میں آ جاتے ہیں جب وہ زیارت کے لیے جاتے ہیں اور پھر آپ سوچتے ہیں کہ کہاں جائیں کیسے جائیں کب جائیں کدھر جائیں کون سی جگہ پر کیا زیارت ہے یہ ساری چیزیں آپ کو پاکستان سعودی عرب ایران اور باقی جو زیارات ہے وہ آہستہ آہستہ اس میں ابھی ہم لوگ پروگرام کے اندر یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ ایڈ ہو رہی ہے تو خاص طور پہ اس وقت ایران عراق شام اور سعودی عرب اور ایون پاکستان کے اندر بھی زیارات ہیں جیسے بی بی پاک دامن لاہور کے اندر ہے تو وہ ساری زیارتیں اب آپ اس چیز کے ذریعے جو میں آپ کو بتانے والا ہوں فار فری یہ استفادہ آپ کر سکیں گے اور کیا یہ چیز ہے میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں تو دوستوں نہ صرف آپ لوگ یعنی آنے والے خوش نصیب زائرین جو بھی زیارات کا رخ کرتے ہیں کربلا عراق اور شام اور ایران نہ صرف آپ لوگ بلکہ قافلہ سالار ڈرائیور حضرات علماء کرام اور تمام افراد جو فیملی کے ساتھ جیسا جاتے ہیں تو وہ استفادہ کریں گے تو ابھی میں آپ کو جو بتانے والا ہوں وہ ایک ہم آپ کو ایپ دے رہے ہیں زیارت کی جب آپ اس ایپ کے اندر جائیں گے تو یہ سب سے پہلے بالکل فری ایپ ابھی آپ کو دکھاتے ہیں اس کے بعد جو آپ زیارات میں اس سے کر سکیں گے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ایپ ماشاءاللہ سے بہت اچھی سی کمپنی نے بنائی ہے اس ایپ کے اندر آپ 5 MB کی ایک چھوٹی سی اپلیکیشن ہے میں بھی آپ کو ڈسکرپشن میں لنک بھی آپ کو مل جائے گا اور میں آپ کو پورا ابھی دکھاتا ہوں پورا دکھاتا ہوں کہ یہ اس کو ہم کس طرح پورا استعمال کر کے تمام زیارات کا سفر اور ساری چیزیں اس کی فری رہنمائی حاصل کریں گے اور مزے کی بات یہ کہ آپ لوگ سم کا استعمال کرتے ہیں سم کی تلاش کرتے ہیں تو اس میں کسی انٹرنیٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے اس ایپلیکیشن میں اینڈرائڈ اور ایپل دونوں کے لیے میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں تو ہم جب سفرش کا انشاءاللہ جب بھی آپ لوگ جاتے ہیں تو آپ کتابیں لیتے ہیں اور چیزیں اپنے ساتھ رکھتے ہیں موبائل میں دعائیں ڈالتے ہیں تو اب آپ یہ زیارت بھی انشاءاللہ ڈالیں گے اور اس کے ساتھ اپنا روحانی سفر شروع کریں گے تو چلیں پہلے ہم اسکرین پہ آپ کو دکھا دیں کہ میں کس چیز کی بات آپ لوگوں سے کر رہا ہوں تو یہ ایپ ہے اس ایپ کو آپ سب سے پہلے تو اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر لیں اس کے بعد میں آپ کو اس کی سروسز کے بارے میں بتاتا ہوں اچھا جی تو یہ ایپ ہے زیارت فائنڈر برنگنگ زیارت کلوزر ٹو یو اب یہ دیکھ رہے ہیں بہت زبردست قسم کی یہ ایپ ہے آپ دیکھ رہے ہیں سامنے اسکرین پہ اس کی یہ مین اسکرین ہے اور اس کے اندر جب ہم جائیں گے تو آپ کو اس وقت ایران عراق سیریا سعودی عرب ایون پاکستان کی جتنی پاسبل زیارات ہو سکتی ہیں وہ اس ایپ میں کمپائل کی گئی ہیں اور مزید اس میں کمپائل کی جائیں گی آپ دیکھ رہے ہیں اس ایپ کے اندر ایران میں جائیں گے تو ایران کے اندر جتنے سٹیز ہیں قم تہران نیشاپور مشہد اب ہم جیسے جاتے ہیں صرف تہران کے اندر تو آپ دیکھیں یہ ساری زیارات اس میں موجود ہیں اور یہ سامنے آپ نقشہ بھی دیکھ رہے ہیں اس نقشے کے اوپر آپ کو پتہ چل جائے گا تو ایران کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر آپ کو تو صرف تہران کے اندر ہی اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی ساری زیارات ہیں اسی طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ہم جاتے ہیں سعودی عرب کے اندر تو آپ دیکھیں یہ جدہ ایون طائف ابوا اور بہت ساری اور زیارات آپ اس میں دیکھ رہے ہیں
اسی کی طرح سے آپ عراق میں جو ہمیں سب سے زیادہ اس کی ضرورت پڑے گی وہ ایران اور عراق میں جو زائرین جاتے ہیں, ویسے تو مکہ مدینہ میں بھی بہت زیادہ, تو آپ یہ کربلا میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری زیارات ہیں کربلا کی, اور اس پہ آپ جب جاتے ہیں تو یہ پھر آپ اس میں گوگل میپ اس میں ڈائریکٹ کھول سکتے ہیں اور گوگل میپ پھر آپ کو بتائے گا کہ کس طرح سے اس کو یوز کیا جاتا ہے, یہ دیکھیں آپ. اور اسی طرح سے آپ جب یہ ساری زیارات آپ کو اس میں مل رہی ہیں, اسی طرح سے باقی ساری اس میں تمام زیارات آپ اس میں کنٹری ایکسپلور کر سکتے ہیں. اور یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ آنے والے دنوں میں اس میں مزید ساری ایپلیکیشنز کے اندر, اسی ایپلیکیشن کے اندر مزید کنٹریز ایڈ ہوں گے, آپ کو اس کی اپڈیٹ مل جائے کرے گی کہ کس طرح اس کو کر سکتے ہیں یوز, کس طرح اس میں مزید خود بخود اس میں اپڈیٹ میں کنٹریز اس کے اندر آ جایا کریں گے. پاکستان کو بھی دیکھیں آپ تو اس میں آپ کو لاہور, فیصل آباد, جیلم, کراچی, پاک پتن, سیون شریف, یہ تمام زیارات اس کے اندر مل جائیں گی. اس کے ڈسٹنسز, اس کی جگہیں ساری آپ کی یہاں پہ جو ہے نا وہ آ رہی ہیں. آپ دیکھیں یہ ساری اس میں ڈسٹنسز نظر آ رہے ہیں, صرف لاہور کے اندر بی بی پاک دامن اور باقی چیزیں آپ کو اس میں نظر آ رہی ہیں. اسی طرح سے آپ ایران میں چلے جائیں تو ایران کی ساری زیارات ہیں. یہ اپلیکیشن امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بہت ہی وہ مفید ثابت ہوگی آپ لوگوں کے لیے. ساتھ ہی ساتھ اس میں ابھی مزید زبانیں بھی ایڈ ہوتی جا رہی ہیں, دوسری چیزیں بھی ایڈ ہوتی جا رہی ہیں. یہ صرف ابھی سٹارٹ ہے اس ایپ کا. آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اپنے فون کے اندر, جب آپ اس کو اپنے فون کے اندر ڈاؤن لوڈ کریں گے تو اس کے بعد پھر یہ اس کی اپڈیٹس آ جایا کریں گی. اور جب بھی آپ سفر عشق پہ کہیں پہ بھی نکلا کریں گے, ایون ایران, ایون عراق, ایون مکہ مدینہ سعودی عرب کے باقی ساری جگہوں پر, آپ لوگوں کو کسی کی محتاجی نہیں رہے گی. ڈرائیور حضرات وغیرہ جب آپ کو کہتے ہیں کہ ادھر نہ جائیں یا ادھر لے جائیں, آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا. اس ایپ پہ آپ صرف ایک بٹن دبائیں گے جیسا کہ یہ نقشے میں آ رہا ہے, اور وہ نقشہ کھل جایا کرے گا اور وہ جگہ قریب آتی جائے گی, اور پھر وہ آپ کو گوگل میپ پہ ڈال دے گا جو آف لائن بھی کام کرتا ہے, اور دوسرے بھی جو بھی آپ کے آف لائن اگر جی پی ایس ہے تو وہ اس میں بھی اس کو لے لے گا. تو یہ زیارت آپ جب ڈاؤن لوڈ کریں گے اپنے فون میں, لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے, تو اس کے بعد بہت ہی آسان ہے اس کو چلانا, کوئی اتنا زیادہ مشکل کام نہیں ہے جیسے میں نے آپ کو ابھی دکھایا. اب آپ فار ایگزامپل کسی سے ٹیکسی لی, رات میں اکثر ٹیکسی لے کر پورے دن کی زیارات کرتا ہوں, تو اس میں آپ کو پتہ نہیں چلتا آپ کہاں جا رہے ہیں, یا ٹیکسی ڈرائیور آپ کو کہاں لے کے جا رہا ہے, عربی اس کو آپ کو سمجھ میں نہیں آتی, وہ بول رہا ہوتا ہے. تو آپ اس ایپ میں جا کے آرام سے اس کو دکھا سکتے ہیں کہ بھائی یہ جگہ ہے اور یہاں ہمیں جانا ہے, اس وقت تم یہاں ہو, یہ جگہیں ہیں, تو یہ آرام سے آپ کی آف لائن رہنمائی کر دے گی. اس کے علاوہ اب آ جاتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ جو میں نے آپ کو بتایا تھا اپڈیٹ زائر پروگرام کا. بہت جلد ہمارا جو ہے, میں اس وقت ہمیں ایک اسپانسر مل رہے ہیں, تو بہت جلدی ہم آپ کو فری زائر اس مہینے کا پروبیبلی اس مہینے کے اینڈ میں قرآن دازی کریں گے, جس میں خوش نصیب مشہد مقدس کی زیارت کے لیے ہم چنیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. آج کے لیے جو خاص زائر ہم نے اتوار کے دن قرآن دازی کرتے ہیں, یعنی آج کے دن ہم جو ہے وہ سکہ امام رضا مشہد کا, جو امام رضا کے حرم سے اوریجنل سکہ ذریعے سے مس ہوا ہوا نکلتا ہے, تو ہم آن کر دیتے ہیں یہ, اور کمپیوٹر بتائے گا ہمیں کہ آج کون خوش نصیب ہے. تو اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ بتاتا چلوں جو نئے سامعین اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں کہ یہ سکہ امام رضا علیہ السلام کا اوریجنل سکہ ذریعے سے مس ہوا ہوا ہم ہر ہفتے ایک زائر کو قرآن دازی کے ذریعے دیتے ہیں. قرآن دازی میں شامل ہونا بہت آسان ہے, آپ کو صرف ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, کمنٹ میں اپنا نام, اپنے شہر کا نام لکھنا ہے, اور ہمارے باقی سارے چینل کو, اس کے بعد آپ بھی اگلے ہفتے خوش نصیب ثابت ہو سکتے ہیں اس سکے کے لیے, آپ کے گھر یہ سکہ آ سکتا ہے. نہ صرف یہ بلکہ آپ کا چینل بھی پروموٹ ہوتا ہے کمیونٹی ٹیب میں. آج جو زائر ہیں جناب زریاب مہدی, جن کا نام آیا ہے ماشاءاللہ سے, بہت بہت مبارک ہو آپ کو. تو یہ جو زائر ہیں انشاءاللہ تعالی اب ان کو امام رضا علیہ السلام کا سکہ دیا جائے گا, اس کے بعد جو ہے وہ ان کا نام بھی کمیونٹی ٹیب پہ ڈالا جائے گا, ان کا کوئی چینل ہے تو وہ پروموٹ ہوگا. اگلے سنڈے اگر آپ بھی چاہتے ہیں تو یہ کام آپ لوگوں کو بھی کر لینا ہے. ہمارے باقی سارے چینل واٹس ایپ, انسٹاگرام, ٹک ٹاک, فیس بک وغیرہ, ان کو آپ کو سبسکرائب کرنا ہے. اس کے علاوہ کمنٹ میں اپنا نام, اپنے شہر کا نام لکھنا ہے تاکہ اگلی دفعہ آپ پروموٹ ہوں. ابھی زریاب مہدی صاحب کا نام جب کمیونٹی ٹیب میں آئے گا, آپ تمام لوگ جا کے ان کے چینل کو سپورٹ کریں تاکہ کل کو آپ ونر نکلیں تو آپ کو بھی تمام لوگ جا کے آپ کے چینل پہ ٹریفک لائیں, سپورٹ کریں. ہوپفلی یہ جو اپلیکیشن آپ کو بتا رہا ہوں یہ آپ کے کام آئے گی. اگر اس کے بارے میں مزید کوئی سوال ہے ضرور بتائیے گا تاکہ میں آپ کو آنے والی ویڈیو میں یا کمنٹ میں اس کے بارے میں مزید کو بتاؤں. بہت سمپل ہے, کوئی مشکل کام نہیں ہے, مگر امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے اور خاص طور پہ یہ اپلیکیشن آپ کے لیے بڑے فائدے مند ثابت ہوگی. اسی کے ساتھ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گا, جب تک کے لیے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.